फुलवारी शरीफ पटना के फेडरल कॉलोनी में अलहम्द सोशल वेलफेयर एंड रिफॉर्मर सोसाइटी द्वारा पैगाम मुहर्रम का कार्यक्रम आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत कुरान पाक की तिलावत से शुरू हुई। साजिद तौहीद ने सभा की अध्यक्षता करते हुए कहा कि मुहर्रम कुर्बानी का पैगाम देता है, जबकि मौलाना इकबाल ने शेरों के साथ अपनी तकरीर की शुरुआत इस प्रकार किया। रखा न हाथ आपने यजीद पर, सौदा किया न आपने सरे जमीन पर। मौलाना इकबाल ने कहा मुहर्रम के बहुत सारी फजीलतों पर बयान दिया और कहा कि अर्श से आशुरा बना है। हमें यौम आशुरा यानी मुहर्रम की 10वीं तारीख को रोज़ा रखना चाहिए। मदरसा सुलेमानिया के पूर्व प्रधानाचार्य अमानत हुसैन ने सभा को संबोधित करते हुए इमाम हुसैन की जीवनी पर प्रकाश डालते हुए कहा कि इमाम हुसैन को पढ़ें और उसे दिल में उतारें। उन्होंने आगे बयान में कहा कि मुहर्रम अगरचे जख्म है तो मरहम भी है। जुल्म तब तक होता है जब तक हम जुल्म सहते हैं। अगर मजलूम एक हो जाए तो जुल्म कभी सामने ना आए। इमाम हुसैन ने हुर्मते काबा को बचाया। हुसैन ने शरीयत नबी, कुरान, दीन और इस्लाम को बचाया। इसलिए हम उनकी याद मना कर उन्हें ताज़िया पेश करते हैं। हम एहतियात के साथ रहें और कभी भी जालिमों के सामने सर न झुकाएं। उक्त अवसर पर संस्था के अध्यक्ष मुफ्ती सुहेल अहमद कासमी ने संस्था के कार्यों पर प्रकाश डालते हुए कहा कि संस्था की स्थापना 15 मार्च 2023 को हुई और इसके संरक्षक अशफाक रहमान की सरपरस्ती में संस्था के माध्यम से अनेकों कार्य संपादित किए गए। सुहेल अहमद कासमी ने बताया कि अभी संस्था का 3 मुख्य उद्देश्य समाज की सेवा, मेडिकल सेवा और शरीयत के साए में लोगों की समस्याओं का निष्पादन करना है। इस संस्थान में शिया और सुन्नी दोनों ही मसलक के लोग हैं। अभी हम लोगों की मरीजों के लिए एम्बुलेंस की व्यवस्था में लगे और इंशाअल्लाह बहुत जल्द वो भी इंतज़ाम हो जाएगा। अंत में सुहेल अहमद कासमी ने कहा कि जो शख्स से ज़्यादा अल्लाह की इबादत करेगा और अल्लाह की राह में ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करेगा वही फ़ायदे में रहेगा। आगे अपने बयान में मौलाना कासमी ने कहा कि 100 वर्षों के जिल्लत की ज़िंदगी से बेहतर है 4 दिनों की इज्जत की ज़िंदगी। अब फैसला आपके हाथ में है, ज़िंदगी कैसे चाहिए, इज्जत वाली या जिल्लत वाली। सभा को अन्य पत्रकारों, विशेषज्ञों, चिकित्सकों तथा समाज सेवकों ने भी संबोधित किया तथा सभा की समाप्ति की घोषणा और धन्यवाद ज्ञापन किया। ब्यूरो रिपोर्ट, बिहार दर्शन। आदाब, सलाम, प्रणाम। मैं काशी दरबार बिहार दर्शन न्यूज़ से अभी मैं आया हूँ यहाँ। अलहम्द एक ऑर्गेनाइजेशन है मुसलमान की, इसमें पहले ये शिया मसले, सुन्नी मसले और वेलफेयर जो भी सारे लोगों ने अभी बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है। बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ है। इससे पहले भी एक प्रोग्राम उन्होंने किया था इसकी, और अभी इसके सदर जो हैं जनाब मुफ्ती सुहेल अहमद कासमी साहब यहाँ पर हैं, हमारे सामने तशरीफ फरमा है। आप अभी इनसे कुछ मैं बातें जानना चाहता हूँ। आप बस अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जनाब सुहेल साहब, तो आप तो यहाँ इसके मतलब इसमें अभी आपकी ये क्या सोशल संस्था क्या है या NGO है? ये NGO है, प्राइवेट इदारा है। ये रिफाई, दीनी, समाजी, मुआशरती खिदमत के पेश नज़र इस इदारे का क़याम अमल में आया है। और सही बात यह है कि इसके रूए रवां जनाब अशफाक रहमान साहब, इन्होंने इनकी पूरी सरपरस्ती इसमें हासिल है, लेकिन इसका जिम्मेदार मुझको उन्होंने बनाया है और तमाम मामला में मुझको फैसला लेने का और काम करने का पूरा अख्तियार इन्होंने हमको किया है। तो इस वक्त एक तो अलहम्द खिदमत खल्क़ इसका नाम है और इसके ज़िम्मे में कई शोबे होंगे। एक तो यतीमों गरीबों की मदद का शोबा होगा, उसके बाद रिफाई और दीनी कामों का भी मामला होगा, तालीम पर भी तवज्जो दी जाएगी, इस्लाह मुआशरा का काम भी होगा, और एक इसका अहम शोबा मरकज़ शरिया के नाम से काम होगा, जिसमें फतवा भी दिया जाएगा, दिया जा रहा है, मुसलमानों भी तलाश किया
اور مختلف اسباب میں دیہاتوں میں گاؤں میں جا کر لوگوں کو دین کی دعوت بھی دی جائے گی اور ان کو اپنی شرعی اور اسلامی ذمہ داریوں سے آزادی کرے گی۔ اس کی شروعات جو ہے یہ 15 مارچ 2023 سے ہوئی ہے۔ اس میں فی الحال ابھی 3 آدمی ہیں، لیکن جب کام بڑھے گا تو انشاءاللہ آدمی کا مطلب وہ جو چیف جو پوسٹ اس کے لیے ہے یا ممبر ٹوٹل؟ ابھی مطلب یہ کہ اراکین کا ابھی طے نہیں ہوا ہے، اراکین رکھے جائیں گے جب اس کا ٹرسٹ بن جائے گا۔ ٹرسٹ کا بھی کارروائی بھی شروع ہے اور ٹرسٹ میں جو ممبران ہیں وہ تو رہیں گے ہی۔ اس کے علاوہ اس کے انتظامی امور پر غور و فکر کرنے کے لیے عہدیداروں کے علاوہ اس کی ایک انتظامیہ کمیٹی بنائی ہے۔ انتظامیہ کمیٹی بھی ہوگی اور اس کے بعد ادارے میں کام کرنے کے لیے ذمہ داریوں کے اعتبار سے اس کا عہدہ اور منصب بھی طے کیا ہے۔ تو یہ ابھی اشفاق کریم صاحب آئے کر چلے گئے، ان کو کچھ ضروری کام پڑ گیا، ان کے ساتھ مشغولیتیں بہت ہاں وہ تو سوشل ورکر آدمی ہے۔ چلیے تو پھر ملاقات تو ہوگی ہے جب جناب فیض صاحب سے ان کو یہ دعا کیجیے اور ان کے آرگنائزیشن جو ہے جس سنستھا جو ہے زیادہ سے زیادہ ترقی کرے، کامیاب ہو اور اصلاح بہبود کا کام یہ کرتے رہیں ہمارے اسلام کے اوپر اسلامی بھائیوں کے لیے۔ بہت بہت شکریہ جناب فیض صاحب۔ کا پہلا پیغام یہ ہے کہ محرم پکار کے یہ کہتا آنے کے بعد کہ دیکھو کبھی ظالم کے سامنے سر نہ جھکانا۔ مظلوم کمزور نہیں ہوا کرتے ہیں، یہ غلط ہم سوچتے ہیں کہ بیچارے مظلوم کمزور، ہم کمزور ہیں، مظلوم ہیں، نہیں۔ ستم ظریفی وقت کی یہ ہے کہ ظالم کم ہے لیکن وہ بہت شدت سے آگے بڑھتے ہیں، مظلوم زیادہ ہیں لیکن وہ گھروں میں خاموش بیٹھ سکتے ہیں۔ اگر سارے مظلوم آ جائیں روڈ کے اوپر، سارے مظلوم احتجاج کے لیے آگے آ جائے تو آپ یقین کیجیے ظالموں کا کہیں پتہ بھی نہیں چلنے والا۔ تو محرم کا سب سے پہلا ہماری دانش میں، ہماری سمجھ سے یہ ہے کہ پہلا پیغام یہ ہے کہ ہم کبھی ظالم کے سامنے سر نہ جھکائیں۔ امام حسین نے کیا کیا؟ بہت مختصر سا قافلہ ہے، آپ جانتے ہیں، سبھی اس بات سے واقف ہیں۔ امام حسین نے حالات کو جب بگڑتے ہوئے دیکھا اور یہ پیغام دیا امام حسین نے کہ بگڑے ہوئے حالات سے سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جو ہماری طاقت ہے خلوص سے اسی طاقت کے لیے اللہ اور رسول کے لیے ہم نکل جائیں، انشاءاللہ اللہ ہماری مدد کرے گا۔ امام حسین کی ہی ایک ایسی شخصیت ہے کہ جسے ہر مسلک، ہر مذہب کے لوگ مانتے ہیں۔ محرم یعنی امام حسین، امام حسین یعنی محرم۔ حالات جو دنیا کے ہیں اس میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم امام حسین کے تذکرے کو سنیں نہیں بلکہ وہ امام حسین کی شخصیت کو پڑھیں اور اپنے دل کے اندر اتاریں۔ امام حسین کی شخصیت کے لیے اتنا کافی ہے جس حدیث پیغمبر کے ہم نے یہ بنیادی 3 باتیں جس پر آپ سبوں کو خصوصیت کے ساتھ توجہ دینی ہے۔ ادارہ الحمد نے اس سے پہلے ابھی وہ تاریخ درج ہے ٹیکساس کورٹ پر کچھ کام کرنے کی تھی اور اس میں بھی اچھے خاصے لوگ تشریف لائے۔ یہ دوسرا پروگرام ماہ محرم کے پیغام کی نسبت سے ہے۔ باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں، باتیں تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے آئی ہیں۔ صحیح بات یہ ہے کہ محرم کا مہینہ جیسا کہ بتایا گیا مجموعی طور پر بہت قابل احترام مہینہ ہے۔ اللہ کے رسول نے جو فرمایا کہ اس کو شہر اللہ کہا، اللہ کا مہینہ کہا۔ اللہ کے رسول کثرت سے اس مہینے میں روزہ رکھتے تھے، خصوصاً 10 محرم کی تاریخ، اس کی جو عظمت و فضیلت تھی وہ آپ کے سامنے بھی آئی کہ اس کی تاریخ 10 محرم کی تخلیق کائنات اور انبیاء کی تاریخ سے وابستہ ہے۔ اسی لیے کہا، ایک شاعر نے کہا کہ دین مصطفیٰ تیری آبرو بچانے کو، دین مصطفیٰ تیری آبرو بچانے کو فاطمہ کے بیٹوں نے جان دل لٹا ڈالا۔
اس لیے میرے بھائی حضرت امام حسین کی شہادت اور یہ محرم، آج کے اس محرم کو، حضرت امام حسین کی شہادت کو، ان کے اصحاب کی شہادت کو آج کے حالات کے پس منظر میں اگر دیکھیں گے تو آپ کے سامنے پوری حقیقت واضح آئے گی۔ آج جو حالات ہیں ہمیں دین سے دور کرنے، ہمیں دین سے دور کرنے، شرعی احکام پر چلنے پر جو ممانعت کی جا رہی ہے، جو حالات پیدا کیے جا رہے ہیں، میرے بھائی وہی عزم و ارادہ کے ساتھ آپ کو زندہ رہنے کا عزم کرنا ہوگا، ارادہ کرنا ہوگا، ایثار و قربانی کے ساتھ اپنی ہمت اور جرأت کے ساتھ زندہ رہنے کا عزم کرنا ہوگا۔ یہ بات طے ہے، موت متعین ہے، موت ہمیں آنی ہے۔ اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، کہ دنیا کے جس خطے میں تم چلے جاؤ گے، مضبوط قلعے میں تم بند ہو جاؤ گے، لیکن موت کا وقت مقررہ ہے، موت تمہیں آئے گی۔ لیکن اب فیصلہ کرنا ہے کہ تمہیں عزت کی موت مرنی ہے کہ ذلت کی موت۔ یہ سب سے بڑا پیغام ہے۔ اس لیے میرے بھائی بہت بہت شکریہ آپ سب یہاں حضرات۔ یا عزیز و یا غفار، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ آپ کے لیے بھائی ہمارے مولانا امام الدین صاحب